دعا بسم الله الرحمن الرحيم بحكي بسم الله الرحمن الرحيم بحرمتي بسم الله الرحمن الرحيم بحزمتي بسم الله الرحمن الرحيم بفضلي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن سلامك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من شاب الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه رزق توما وتمتي اهو فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد يا حسين ابن علي ادركني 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 لخمسة بحقي مظلوم خدايا جو حاضر بیٹھن گناہ معاف فرما منیان دفرشی اللہ بچھایا بڑی مرگائش قبول فرما خرچ خرجات لنگر نیاز بڑی مرگائش مالک قبول فرما میں دعا تواڈے واسطے پیا منگوینا اور آمین صرف وہ بندہ کے جڑا اللہ دا اور چونا دا محتاج خدا جڑا بندہ جس جگہ تو جتنے بھی قدم ذکر پاک چل کے آئے مالک انہاں ضرورایا پڑی بارگاہ قبول فرما بے اولادن اولادی ذرینا عطا فرما بیماراں نوں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما بالخصوص میرے بابا حاجی ناصر عباس نو تک مالک صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما اس خاندان دی جملہ مرحومین دے درجات بلند فرما بالخصوص پیر سکرین شاہ صاحب دے بھی مالک درجات بلند فرما عزیز مومن دی پہلی اور آخری دعا حجت خدا امام زمن دا جل ظہور فرما دعا دی قبولیت واسطے سرگل کی باواز بلند شلوار جی نہیں کوئی زیادہ لمبی چھوڑی مجلس نہیں پڑھنی ایک پہلی گل بانی دی حیثیت نہیں بلکہ میں آپ بانی ہوں پوری زندگی بابا ہونا بھی بانی دی حیثیت اس پڑھتے رہے اور میرا بھی کام میں بانی ہو کے حاضر اور ممبر تے کافی ساری سانو دعا کرنے ہستیاں موجود ہیں پیر جان صابر بھی بیٹھے ہیں بڑے بھائی ہیں مہمان ہیں ساڈے بھائی وسیم عباس بھی بیٹھے ہیں انہوں نے بھی زیادہ دیر تکلیف نہ دیوا اتنا زیادہ دلی شما میں حسین علیہ السلام دا مقام بلند ہے اتنی بلند سلوات Thank you.
মে মোহাম্মদ কখন سارے نہ بولے سنیو بڑدرا شال اجبا جے تک پچھلے نہ بولے سنیو بڑدرا شال اجبا دیکھو داد بابا مجلس دا مقصد نہیں ہوندا لیکن اتنی گل پر نوکر ضرور کرے سی سر اوندا خلی گلی زبان قسمن میں بکدا رکی دیا لے تگے میں کو مکہ دی عزت دی قسم تر کوشش کرے اے میں نے پیادا اے نے سنت دی امام شافی بیادن قسمن میں بکدا مكو مكة دي عزت دي قسم والحتين جڑی کعبہ دے نال مڑی ہوئی دیوار ہے میں اس دی قسم میں قسم بے خاندن میں قسم آب زمزم دی عزت و احترام دی اور وعدے نال بے عدد بندے نہ بولے سے نقیدے بولے سے لکھنی قسم کھا کے اے سنت دے امام شافی بے عدد جڑا نیزے برابر سکر جو سی اللہ دی موری کائنات میدان اسکٹھیوں سی Yeah.
سلامت رکھے اور